ایسی شاعری اور ایسی غزل پیش کرنے کے لیے میں جناب ماجد دیوبندی صاحب کو ان چند اشعار کے ساتھ دعوت سخن دیتا ہوں کہ دنیا تباہ حال ہے دولت کے نام پر، دنیا تباہ حال ہے دولت کے نام پر، لاشوں کے ڈھیر لگ گئے دہشت کے نام پر، اس گلشن خراب میں ایسا نہیں کوئی، اس گلشن خراب میں ایسا نہیں کوئی، ایک تار جو بنا دے محبت کے نام پر۔ ماجد دیوبندی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات گرامی، ماجد دیوبندی صاحب جیسی میری حیثیت تو نہیں، لیکن ان کے انداز میں چند اشعار کہنے کی کوشش کروں گا، سماعت کیجیے۔ سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے، سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے، سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے، سامان تجارت تو میرا ایمان نہیں ہے۔ ہر لفظ کو سینے میں بسا لو تو بنے بات، ہر لفظ کو سینے میں بسا لو تو بنے بات، طاقوں میں سجانے کو یہ قرآن نہیں ہے، طاقوں میں سجانے کو یہ قرآن نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے۔ حضرات گرامی، آپ کی دعائیں ہیں کہ یہ شعر پوری دنیا میں میری پہچان بن گیا، پورے سال آپ اس کو سنتے ہیں، پورے سال میری یہ غزل دہرائی جاتی ہے، ماہ رمضان المبارک میں پڑھی ماہ رمضان المبارک میں مختلف جلسوں میں دہرائی جاتی ہے، یہ میری خوش نصیبی کی بات ہے۔ آپ کا ہی شعر آپ ہی کی نظر کر رہا ہوں، سماعت کیجیے۔ اللہ میرے رزق کی برکت نہ چلی جائے، اللہ میرے رزق کی برکت نہ چلی جائے، دو روز سے گھر میں کوئی مہمان نہیں ہے، دو روز سے گھر میں کوئی مہمان نہیں ہے، سامان تجارت تو میرا ایمان نہیں ہے، ہم نے تو بنائے ہیں سمندر میں بھی رستے، ہم نے تو بنائے ہیں سمندر میں بھی رستے، یوں ہم کو مٹانا کوئی آسان نہیں ہے، یوں ہم کو مٹانا کوئی آسان نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے۔ حضرات گرامی، غزل کا آخری شعر ان تمام لوگوں کے حوالے جو اردو کی محبت میں یہاں تشریف لائے اور پورا دن یہاں پہ گزارا، سماعت کیجیے۔ دو چار امیدوں کے دیے اب بھی ہیں روشن، دو چار امیدوں کے دیے اب بھی ہیں روشن، ماضی کی حویلی ابھی ویران نہیں ہے، ماضی کی حویلی ابھی ویران نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے۔ ایک شعر کیسیڈ میں نہیں
جب ماہ رمضان المبارک آتا ہے تو ہمارے سیاستدار حضرات پارٹی افطار رکھتے ہیں۔ پارٹی افطار رکھنا کوئی بری بات تو نہیں، لیکن اس کی سب سے بڑی خرابی یہ ہوتی ہے کہ اس میں 80% لوگ روزے کھور جاتے ہیں، روزے دار نہیں جاتے۔ اور جو 20% لوگ روزے دار جاتے ہیں ان کو تو آپ دیکھتے ہی ہوں گے، ٹیلی ویژن پر مولانا وزیر محترم کے ساتھ فوٹو کھنچواتے ہوتے ہیں۔ اللہ کے احکام کی تعمیل اے لوگوں، اللہ کے احکام کی تعمیل اے لوگوں، یہ فاقہ کشی مقصد رمضان نہیں ہے، یہ فاقہ کشی مقصد رمضان نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے۔ وہ جس کو بزرگوں کی روایت نہ رہے یاد، وہ جس کو بزرگوں کی روایت نہ رہے یاد، اس شخص کی لوگوں کوئی پہچان نہیں ہے، اس شخص کی لوگوں کوئی پہچان نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے، سامان تجارت تو میرا ایمان نہیں۔